سبسکرائب کیجئے مشائخ دیوبند آفیشیل یوٹیوب چینل کو اور بیل آئیکن پر بھی ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری اسلامی ویڈیو سب سے پہلے پہنچ جائے۔ جزاک اللہ۔ بہت سے احباب نے اس وقت پتے کی شکل میں بیماری سے صحت یابی کے لیے، بہت سے لوگ بیمار ہیں، بہت سے لوگ مشکلات میں ہیں، بہت سے لوگ پریشانی میں ہیں، سب نے مختلف مقاصد کے لیے دعا کی، درخواست کی ہے اور پرچے میں لکھ کر کے بھی دیا ہے۔ بہت سے احباب وہ ہیں جو نہیں کہہ سکے، دل میں ان کے آدمی تمنا ہیں، پروردگار علی مندلہ جس کو لوگ وہ دلوں کی حرکتوں کو بھی جانتے ہیں کہ کون سے انسان کا دل کتنی بار حرکت کر چکا اور کتنی بار حرکت کر کے بند ہوگا۔ اللہ تعالیٰ علی مندلہ کی صدور ہے، ہم دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ پورے مجمع اور پورے شہر مراد آباد والوں کے دلوں میں جو آرزوئیں تمنائیں ہیں اللہ تعالیٰ سب کے مقاصد کو پورا فرما دے اور سب کی مشکلات اور پرابلم کو مشکلات کو اللہ تعالیٰ آسان فرما دے۔ اور ہمیں جو ہے جو زندگی گزر گئی وہ تو برباد ہو گئی، جو زندگی کے کچھ ایام، کچھ مہینے، کچھ سانسیں رہ گئی ہیں، اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں آخرت کی تیاری کا موقع دے دے اور لمبی عمر عطا فرما دے، اور جو دنیا سے جانے کا وقت ہو اس کلمہ پڑھ کے جو کامل خاتمہ ایمان کا نصیب فرما دے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى۔ اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله۔ اللهم لك الحمد بالإسلام ولك الشكر بالإيمان ولك الحمد بالقرآن ولك الثناء بالإيمان۔ آگے عربی میں بڑی اونچی دعائیں آ رہی ہیں، دعا کی قبولیت کے یقین کے ساتھ بلند آواز سے حامل کریے۔ اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار۔ اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات۔ اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم۔ اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم احفظ الإسلام والمسلمين، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على القوم المشركين، فانصرنا على القوم اليهود، فانصرنا على القوم النصارى، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم زلزل أقدامهم، اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمودا، اللهم غرقهم كما غرقت فرعون وهامان وقارون وشداد ونمرود، اللهم إنا نجعلك في نحورهم،
ونعوذ بك من شرورهم اللهم احفظ مساجدنا اللهم احفظ مدارسنا اللهم احفظ مقابرنا اللهم احفظ مصلانا اللهم احفظ شعائر الإسلام اللهم احفظ إيماننا وعقائدنا اللهم احفظ أنفسنا وأولادنا وأملاكنا ودكاننا وتجارتنا اللهم احفظ المسلمين في كل مكان إله العالمين اپنے فضل و کرم سے ہمارے صغیرہ اور کبیرہ چھوٹے بڑے ظاہری اور پوشیدہ تمام گناہوں کو معاف فرما الہ العالمین پوری امت کی مغفرت فرما پوری امت کی اصلاح فرما پوری امت کے لیے ہدایت کے فیصلے فرما پورے عالم میں اسلام کا بول بالا فرما اسلام اور ایمان والوں کو سر بلندی عطا فرما عزت قوت ہمت دانائی حکمت عملی عطا فرما ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما اتباع سنت کی توفیق نصیب فرما الہ العالمین جو بیمار ہیں مریض ہیں اس مجمع میں یا ان کے گھر والے بیوی بچے ہماری بہنیں بیٹیاں جو یہاں موجود ہیں اور پورے شہر کے رہنے والے اور پوری امت میں سے اجناس عالم میں جو بھی بیمار ہو چھوٹی بڑی بیماریوں میں مبتلا ہو گھر میں ہو اسپتالوں میں اے رب کریم تمام بیماروں کو شفا کلی عطا فرما تمام بیماروں کو صحت کے خزانے سے صحت عالی عطا فرما عافیت کے خزانے سے عافیت عطا فرما شفا کے خزانے سے شفا عطا فرما تمام قرضداروں کو قرض سے نجات عطا فرما بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما جتنے ہمارے بھائی بہن بیٹیاں غیر شادی شدہ ہیں اے اللہ سب کو بہترین جوڑا نصیب فرما جن کے رشتے قائم ہو چکے ہیں شادی کے لیے غیر سے اسباب پیدا فرما اے رب کریم بہت سے ہمارے دوست احباب اپنے بہنوں کے لیے اپنے بیٹیوں کے رشتے کے لیے پریشان ہیں اے اللہ سب کو جت جو غیر شادی شدہ بہنیں بیٹیاں ہیں سب کو تاحیات قائم باقی رہنے والا رشتہ عطا فرما اور شادی کے بعد اے اللہ زوجین کو اے اللہ خوب آباد فرما زوجین میں میاں بیوی میں محبت مودت الفت قائم فرما اے اللہ اے رب کریم یہ عزیز طلبہ جنہوں نے بخاری شریف کی آخری درس پڑھ کر کے اے اللہ اس کتاب کی تکمیل کی ہے اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ایک ایک طالب علم کو اے اللہ قبول فرما لے اپنے محبوب بندوں میں شامل فرما لے تمام عزیز طلبہ جو یہاں پڑھنے والے جس درجے میں بھی ہو اے اللہ سب کو ذہانت عطا فرما ذکاوت عطا فرما قوت حافظہ عطا فرما سب کو ابن نافع کی دولت سے مالا مال فرما جتنے بھی عزیز طلبہ نے قرآن مقدس کو یہ حفظ کی تکمیل کی ہے اے اللہ اپنے فضل و کرم سے تا حیات اے اللہ اس قرآن مقدس کو اپنے سینے میں باقی رکھنے کی اس پر محنت کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرما ان بچوں کا حفظ مکمل ہوا لیکن کچھ عام نقطہ میں کمی رہ گئی اے اللہ ان کو ازبر قرآن یاد کرا کر اے اللہ جید حافظ اور جید قاری میں اللہ ان کا شمار فرما لے اے اللہ ان کے والدین کو اے اللہ دارین کی سعادتوں سے مالا مال فرما اے اللہ اپنے فضل و کرم سے جتنے احباب یہاں آئے ہیں قرآن مقدس کی برکتیں حاصل کرنے کے لیے بخاری شریف حدیث پاک کی سعادت اور اس کی برکت اور روحانی حاصل کرنے کے لیے اے اللہ سب کی حاضری کو منظور و مقبول فرما لے اور سب کے لیے مغفرت کا فیصلہ فرما اے اللہ سب کے مقاصد میں کامیابی عطا فرما الہ العالمین جتنے بھی یہ کرونا وائرس اور مہلک بیماریاں اے اللہ جو لاک ڈاؤن کے حالات بگڑے ہوئے ہیں اے اللہ جلد از جلد اے اللہ یہ مہلک بیماریوں کو ہمیشہ ہمیش کے لیے پوری دنیا سے ختم فرما دے اے اللہ پوری دنیا سے ختم فرما دے اور یہ مہلک بیماری میں کرونا وائرس میں جو انتقال کر گئے
اے اللہ ان کو شہادت کا درجہ عطا فرما. اے رب کریم, اے رب کریم, یہ لاک ڈاؤن اور یہ کرونا وائرس کی وجہ سے تمام مدارس ویران ہو گئے, اے اللہ سرین اور تمام مدارس کو آباد فرما دے. اے اللہ تمام مدارس کو آباد فرما دے, مساجد کو آباد فرما دے. الہ العالمین, الہ العالمین, اپنے فضل و کرم سے ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما, انتہا سنت کی توفیق نصیب فرما. جتنے بھی ہمارے اس مجمع میں ہمارے اساتذہ کرام اور ہمارے عزیز طلبا جو بھی یہاں موجود ہیں, اے اللہ ان کا بھی, ان کی بھی بڑی کوشش ہے, اے اللہ ان کی صحیح جمیلہ کو, قربانیوں کو قبول فرما اور ان کے اہل و عیال کو صحت تندرستی آپ کے عطا فرما. یہ عزیز طلبا کے والدین, گھر والے, سب پرستان کی بھی اے اللہ بڑی قربانیاں ہیں, چاہتے وہ کسی کام کاج میں لگا دیتے, انہوں نے تعلیم حاصل کرنے کے لیے عزیز طلبا کو موقع دیا. اے اللہ ان کے گھر والوں کو اجر عظیم عطا فرما, اجر کریم عطا فرما, اجر جزیل عطا فرما, اجر کبیر کی طرح سے مارا مال فرما. الہ العالمین, پوری دنیا اے اللہ اسلام کے دین کے مٹانے کے لیے متحد ہو چکی ہے, اے اللہ سب کو ہدایت سے مارا مال فرما دے, سب کو ہدایت سے مارا مال فرما دے, ہمیں دین پر, ایمان پر استقامت اے اللہ نصیب فرما دے. الہ العالمین, صحابہ اکرام پر جب مشکل دور آیا وہ پکار اٹھے متا نصر اللہ, اے اللہ آپ کب تیری مدد آئے گی, جب ہم ہلاک ہو جائیں گے, برباد ہو جائیں گے, ہمارا ایمان خراب ہو جائے گا, تیری مدد کا کیا فائدہ ہوگا. صحابہ اکرام تو ایمان پہاڑ جیسا ایمان رکھتے تھے, ہم کمزور ہیں, ضعیف ہیں, ناتوان ہیں, اے اللہ ہم یہی کہتے ہیں متا نصر اللہ, اے رب کریم اب کب تیری مدد آئے گی. اے اللہ پوری دنیا متحد ہو کر کے, اے اللہ امت مسلمہ کو برباد کرنے میں, ہلاک کرنے میں تلی ہوئی ہے, اے اللہ امت مسلمہ کی جان کی, مال کی, عزت کی, آبرو کی, ایمان کی پوری پوری حفاظت فرما. صرف طور پر رو کر کے, گڑ گڑا کر کے پوری امت کے لیے, اپنے لیے, اپنے گھر والوں کے لیے دعا مانگ لی تھی, ہر دعا گہری نہیں مانگی جا سکتی, امت بہت پریشان ہے, پوری امت کے لیے دعا کر. ہماری بہنیں بیٹیاں وہ بھی بڑی تعداد میں یہاں آئی ہیں, یا پورے شہر کے رہنے والی جو نہیں آ سکیں کسی مجبوری سے, اے اللہ تمام بہنوں اور بیٹیوں کی تمام پرابلم کو حل فرما دے, سب کی پریشانیاں دور فرما دے. جتنی بیوی میں اختلافات چل رہے ہیں, اے اللہ آپ سے میاں بیوی کے اختلافات کو دور فرما دے. لوجین میں میاں بیوی نے اے اللہ معانست, اے اللہ حیثیت پیدا فرما دے. شوہروں کو بیویوں کا, بیویوں کو شوہروں کا حق ادا کرنے کی توفیق ادا فرما. الہ العالمین, جامع قاسم العلوم اور تمام مدارس کا جو لوگ تعاون کرتے ہیں, اے اللہ بڑے سعادت مند ہیں, تعاون کر کے اے اللہ وہ قادم حدیث کی سعادت حاصل کر گئے, اے اللہ وہ قادم قرآن کی سعادت حاصل کی, اے اللہ اے اللہ اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ان کے تعاون کے ذریعے سے اتنے علماء تیار ہوئے ہیں, اے اللہ ان کو خادم حدیث کا درجہ عطا فرما دے, خادم قرآن کا درجہ عطا فرما دے. عزیز طلبا اے اللہ ان کے دلوں میں جو آپ میں تمنائیں ہیں, اے اللہ ایک ایک طالب جو جس درجے میں بھی ہو, اے اللہ سب کی دلی مرادیں پوری فرما, ان کے گھر والوں کی دلی مرادیں پوری فرما, ان کے مشکلات آسان فرما. پورا مجمع جو یہاں آیا ہے دعا کے لیے, اے اللہ آپ علیم ان کے ذاتی صدور ہیں, سب کے دلوں کی حرکتوں کو, اے اللہ دلوں کے خیالات کو بھی جانتے ہیں, اے اللہ پورے مجمع کے دلوں میں, ماں اور بہنوں کے دلوں میں, دوست احباب کے دلوں میں جو آپ نے تمنائیں ہیں, اے اللہ سب کے مقاصد کو پورا فرما, سب کی پریشانیاں دور فرما, سب کی مشکلات آسان فرما. اے اللہ پورے مجمع کو حج بیت اللہ کی زیارت سے مشرف فرما, روضہ اقدس پر کھڑے ہو کر درود و سلام پڑھنا نصیب فرما. الہ العالمین,
जितने हमारे भाई बहन बेटियां जितने भी हमारे दोस्त अहबाब पूरी दुनिया में अल्लाह के इंतकाल कर गए, अल्लाह उनकी पूरी पूरी मगफरत फरमा, उनको अपनी जवार रहमत में जगह अता फरमा, उनकी कब्र को नूर से मुनव्वर महमूद फरमा। जितने हमारे मरहूमीन जो इंतकाल कर गए अल्लाह, अगर किसी गुनाह की वजह से अगर जो कब्र में मुंतला हो गए हो अल्लाह दरिया रहमत से माफ फरमा। कुरान हो हदीस पाक की बरकत से अल्लाह पूरी दुनिया के कब्रिस्तानों पर तादाद कब्र को अल्लाह हमेशा के लिए दूर फरमा दीजिए। अल्लाह हमारी जो जिंदगी गुजर गई वो तो बर्बाद हो गई, जो जिंदगी के कुछ अय्याम कुछ महीने जो सांसें रह गई हैं अल्लाह आखिरत की तैयारी इबादत जिक्र तिलावत तौबा इस्तिगफार के लिए नदामत के आंसू बहाने के लिए अल्लाह हमें लंबी उम्र अता फरमा। अल्लाह जो दुनिया से जाने का वक्त हो कलमा पढ़ते हुए जिक्र करते हुए कामिल खात्मा ईमान पर नसीब फरमा। मेरा हरार अमीन हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम सहाबा ताबीन तबा ताबीन गौस कुतुब अब्दाल और तमाम औलिया कामिलीन ने और पूरी दुनिया के तमाम मुहद्दिसीन ने तमाम उलमा ने तमाम मुफाद इकराम ने पूरी दुनिया के मसाजिद के अइमा ने ऐ अल्लाह जिन्नातों ने जिन्निया ने मर्दों ने औरतों ने अल्लाह ताबीन तबा ताबीन और तमाम ए रब्बे करीम उलमा इकराम मुहद्दिसीन ने खत्म बुखारी के मौके पर आज तक और खत्म कुरान के मौके पर आज तक जितनी दुआएं मांगी गईं और जितनी दुआएं कयामत तक मांगी जाएंगी ऐ अल्लाह वो अजीम शान बरकत वाली रहमत वाली दुआओं को ऐ अल्लाह हमारे और उम्मत के हक में कबूल फरमा। ऐ अल्लाह जितनी शुरू से पनाह चाहिए है ऐ अल्लाह हमारी और उम्मत के हक पर से हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह हमें हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब फरमा। ऐ अल्लाह हमें तक्वे वाली जिंदगी नसीब फरमा। शैतान के मकर फरेब से हमारी हिफाजत फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला नबीयिल करीम سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين ورحمة الله.